جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودھا، سرگودھا کا چھوٹا جہاں شہر ہے جھاوریاں، جھاوریاں کے نال سارا گاؤں ہے جناب حیات ہے، رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم وڑائچ 0341-92-32-05 0394-99-93-90 سب دوستوں نے بھائیوں نے گزارش موقع میری طرفوں صحت صاحب کی طرف عمران کی طرف سب نے اسلام اور ساری لوکیشن ہے جناب تیرہ انٹرچینج بھی کر سکتے ہیں سالم انٹرچینج بھی کر سکتے ہیں بہت شکریہ جی السلام علیکم السلام علیکم جی حاجی صاحب وعلیکم السلام جناب تجھے کیا دکھا رہے ہو ماشاء اللہ بیٹھ ویک جی نویں تو نواں جانوار ہو ماشاء اللہ جانوار ہو ماشاء اللہ یہ جرسی سہیوال کراس ہے جرسی کا کراس پہلا مچھی وہ تو ہوں چوکی ہوئی چار جان دو تقریباً 7-8 دن ہفتے کو لیں گی بہت چنگی ہے جتنی آتی ہے بہت اچھے خون کی ہے تو جڑا برا دوست لے کے ماشاء اللہ بہت چنگی اس کی بنتی ہے چھوٹے جو تھوڑے جو اوپر تھوڑے سے تھوڑے کی نسل ہے 2.5-3 lakh یہ 2,10,000 روپیہ کھانا جی ٹھیک ہے جناب ساری لوکیشن ہے ضلع سرگودھا سرگودھا کا چھوٹا جہاں شہر ہے جھاوریاں جھاوریاں کے نال سارا گاؤں ہے جناب حیات پور رابطہ نمبر ہے جناب حاجی محمد اسلم وڑائچ 0341-92-32-05 0394-99-93-90 سب دوستوں نے بھائیوں نے بچوں نے میری طرف ہوں صحت صاحب کی طرف ہوں عمران کی طرف ہوں سب نے سلام بہت شکریہ جی السلام علیکم جب ساؤتھ کے سبھی ساؤتھ ہے پہلا وقت یہ ہوتی ہے کہ ساؤتھ ماں ڈال لا ڈال جڑ پاس دل نے السلام علیکم دوستو امید ہے سب دوست سب بھائی خیریت نال ہوو دے دوستو یہ ویڈیو آئی صاحب نہیں یعنی کہ انہیں ڈیٹیل نہیں دسی میں دس دینا تمہیں دوسرا صبح گویٹ سوئی ہے دوستو دندہ نہیں پتہ ہو سکتا چھ دند ہوئے دی یا چار ہوئے دی دوستو مگر وچھا سو وچھا دیتا سو جی آج ہی ویٹ صبح سوئی ہے دوستو دوسرے ڈیمانڈا کریے 2,40,000-2,50,000 لیکن دوستو 2,10,000 دی ویٹ لبے جی کتنے دوست نو پسند ہوئے رابطہ کر سکتا ہے دوستو تو ماشاء اللہ تھا سننا ویڈی کا بچہ دیکھ لو دوستو باقی اس تو علاوہ دوستو جڑے جانور نے وہ بھی ویڈیو کچھ لائے نے کچھ اگے پہلے لگے پے نے 10-12 جانور تقریباً حاجی صاحب کو کھلے نفار چیل لی بہت شکریہ جی سب دوستوں کا دعاواں یاد رکھنا جی اپنا خیال رکھنا جی مزید ویڈیو بھی ہے نا گاواں دیکھ سکتے ہو جی ان شاء اللہ دوستوں نہ ویڈیو نہ پھر ملیں گے اللہ حافظ جی دعاواں یاد رکھو جی اپنا خیال رکھو فی امان اللہ